73 سالانہ عرس مبارک حضور قبلہ عالم حضرت حاجہ زندہ پیر رحمت اللہ علیہ گلے گلستان گھمکوش شریف حضرت پیر معصوم شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ دربار عالیہ نقشبندیہ گھمکوش شریف کوہاٹ میں 16-17-18 اکتوبر بروز جمعہ ہفتہ اور اتوار منعقد ہو رہا ہے جس میں علماء کرام قرآن و سنت کی روشنی میں اسوہ حسنہ بیان کریں گے اور ملک نامور نعتہ حضرات بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ نعت پیش کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ 18 اکتوبر بروز اتوار بعد از نماز ظہر ختم حاجگان اور ذکر کی محفل کے بعد حضور قبلہ عالم حضرت پیر بادشاہ صاحب مدظلہ العالی عالم اسلام کے لیے دعا فرمائیں گے۔